اچھا روح کا بھی ایک بڑا فلسفہ ہے ہمارے ہاں روح و بدروح کا جو بڑا ایک نظریہ ہے لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ انسان کی اندر اللہ کی طرف سے روح ڈال دی جاتی ہے اور جب انسان مرنے لگتا ہے تو اس کی روح کو نکال لیا جاتا ہے ہمارے ہاں بعض جو لوگ اس پر بات کر رہے ہوتے ہیں وہ عام طور پر اس کی مثال دیتے ہیں کہ روح و جسم کا تعلق ایسے ہے جیسے کہ یہ سامنے آپ کے موبائل ہے موبائل کے اندر اگر الیکٹرک نہیں ہوگی بجلی نہیں ہوگی چارجنگ نہیں ہوگی تو یہ موبائل آپ کا کسی کام کا نہیں ہے تو وہ اس کے اندر ایسا ہے جیسے کہ روح انسان کے اندر ایک پنکھا چلتا ہوا پنکھا ہے اس میں سے آپ لائٹ کو بند کر دیں لائٹ چلی جائے تو پنکھا کس طریقے سے ساکت ہو جاتا ہے ایسے ہی روح کی مثالیں دی جاتی ہیں کہ انسان کے اندر اس طرح سے اللہ نے روح رکھی ہوئی ہے یہ بہت قدیم نظریہ ہے روح کے بارے میں جو ہمارے ہاں رائج ہے اور پھر روح کی تو مختلف تصویریں بھی جو تخیلاتی ایک صورت پیش کر دی جاتی ہے کہ وائٹ کلر کی ہوتی ہے اچھی روحیں جو ہیں وہ کامیاب ہو جاتی ہیں اور بدروحیں تو جاتی نہیں ہیں بدروحیں دنیا کے اندر بھی لوگوں کو پریشان کرتی ہیں جب تک جسم میں ہوتی ہیں اور جب جسم سے نکل جاتی ہیں تو اور زیادہ طاقتوروں کے سامنے آتی ہے اور زیادہ خطرناک ہو جاتی ہیں پھر ان سے بچنے کے لیے مختلف مذہبی جو پیشوائیت ہے مذہب کے جو ٹھیکیدار ہوتے ہیں وہ اپنے اپنے مذہب کے حساب سے اپنے اپنے الفاظ کا ورد کرتے ہیں اور وہ بدرو جس مذہب کی ہوتی ہے وہ اسی مذہب کی پڑھن سے بھاگ بھی جاتی ہے جو کرسچینیٹی والی بدرو ہوگی وہ کراس کے سائن سے بھاگنا شروع کر دے گی چیخے مارنا شروع کر دے گی اور جو مسلم کے لانے والی روح ہوگی بدرو وہ قرآن کی آیات سے اس کی بدن میں اس کی نفس میں ایک آگ لگنا شروع ہو جائے گی کچھ جلا دیتے ہیں کچھ بھگا دیتے ہیں یہ سارے نظریات ہمارے ہم بڑے موجود ہیں یہاں اچھی طرح سمجھ لینے والی بات یہ ہے کہ قرآن نے کہیں بھی روح کو انسانوں کے ساتھ منسوب ہی نہیں کیا ہے پورے قرآن کا جائزہ لے لیجئے ثمہ نفیح و فی مر روح ہی, ہی اس کی روح میں سے اللہ نے اپنی روح میں سے اپنی منتخب کردہ روح میں سے اس کا جو ترجمہ ہے وہ بالکل یہی ہوگا کہ اس کی روح میں سے اللہ نے انسان میں روح پھونک دی ہے اللہ نے روح کو اپنی طرف منصوب کیا ہے ہم نے روح کو انسانوں کی طرف منصوب کرنا شروع کر دیا پورے قرآن میں کہیں بھی روح کا یہ والا تذکرہ یہ والا نظریہ موجود ہی نہیں ہے جو ہمارے بیان کیا جاتا ہے کس کس نظریے پہ بات کریں یہاں تو ایسا لگتا ہے کہ جو کچھ قرآن کے اندر موجود ہے اس کے تو بالکل برعکس نظریات ہمارے ہاں رائج ہیں اور اتنے رائج ہیں کہ ہم بیان کرتے رہتے ہیں اور نئی نئی باتیں آتی رہتی ہیں ابھی میں بیان کر رہا ہوں فی سبیل اللہ اموات کے اوپر اور دیکھیں پہلے عذاب قبر کا نظریہ آ گیا جس کا قرآن میں کوئی اشارہ تک موجود نہیں ہے اور عذاب قبر کے ساتھ روح کا تذکرہ بھی ابھی میرے ذہن میں آیا کہ دیکھیں روح کا بھی تو ایک معاملہ ہے کیونکہ عذاب قبر کے جو معاملہ چل رہے ہیں اس میں روح کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے وہ میں بھی بتاتا ہوں کیسے لوگ اس کو شامل کرتے ہیں عذاب قبر کے ساتھ نتھی کرتے ہیں اس کی کیونکہ میں نے بتایا نا وہ کہتے ہیں کہ روح کے بغیر جسم ایسا ہے جیسے پنکہ پنکھا بغیر لائٹ کے لائٹ کے بغیر تو پنکھا ساکت ہے چل ہی نہیں سکتا آپ اس میں بجلی کا ایک کنیکشن دیں گے تو اس کے اندر دیں گے کیسی حرکت آنا شروع ہو جاتی ہے تو انسان کے اندر روح کے معاملے کو انسان تو گیا بلکہ وہ تو ہر نفس جتنی بھی ذاتیں ہیں جتنی بھی مخلوقات ہیں ان سب کے بارے میں روح کا نظریہ بیان کرتے ہیں اور مختلف رائے سے بیان کرتے ہیں کافر کی روح کو کہتے ہیں کہ ایسے کھینچی جاتی ہے جیسے کہ کانٹوں پر رکھ کر کسی کپڑے کو کھینچ دیا جائے تو کس طرح ادھر جاتا ہے کپڑا کہتے ہیں اس طرح سے کافل کی روح کھینچی جاتی ہے اور مومن کی روح بڑی آرام سے نکال لی جاتی ہے جیسے کہ کسی چیٹی نے اسے کاٹ لیا ہو یہ پورے مثالیں روایات کے اندر موجود ہے ترمیسی کے اندر بقیادہ یہی الفاظ میں نے خود پڑھے ہیں میرے مطالعے کے اندر آئے ہیں تو کہتے ہیں کہ اس طریقے سے روح کو نکالنے کا معاملہ ہوتا ہے اچھا کچھ قرآنی اسناد بھی ان کو مل جاتی ہیں قرآن کی آیات کو بھی اس پہ منصوب کرنا شروع کرتے ہو قرآن کے اندر لکھا ہوا نا وَقِيلَ مَنْ روک ولطف ساک و إِلَىٰ رَبِّكَ بھی کئی اما یہ والی آیات آئی ہیں ان کو چسپا کرتے ہیں کہ یہ اس وقت کی آیات ہیں جب انسان کی روح کو نکال کے چڑھایا جا رہا ہوگا تو کہا جائے گا من را کون ہے چڑھنے والا اور یہی نظریہ ہمارے موجود ہے ابھی جو میں نے پچھلے سیشن کے اندر جب میں بات کر رہا تھا کہ شہدہ کی روحوں کو نکال کے چڑیوں کے پیٹ میں ڈال دیا جاتا ہے وہ جنت میں چڑھتی رہتی ہیں کھاتی رہتی ہیں پیتی رہتی ہیں تو راوی نے کہا کہ بھائی یہ اگر صرف شہدہ کے ساتھ خاص کر دیا تو پھر ہماری روحوں کا کیا کرنا ہے اس نے کہا کہ یہ صرف شہدہ کے ساتھ خاص نہیں ہے بلکہ ہر مومن کی روح کو نکال کے سبز پرندوں کے کالب میں ڈال دیا جاتا ہے جس کا میں نے حوالہ دیا تھا کہ موتا امام مالک کے اندر یہ والی روایت موجود ہے قرآن نے تو روح کی جب بات کی ہے روح عربی زبان میں تو ہے ہی راحت سے ری روح یہ سارے کے سارے مختلف مصادر ہیں جو استعمال کیے جاتے ہیں ہمارے ہاں راحت کس چیز میں استعمال کرتے ہیں ہم جانتے ہیں اچھی طریقے سے ہم لوگوں کے لیے یہ چیزیں سمجھنا اس لیے مشکل نہیں کیونکہ ہماری زبان کا جو اوریجن ہے وہ ہے ہی عربی زبان تو ہمارے لیے کچھ چیزیں بڑی آسان ہے سمجھنے کے لیے تو یہ سارا روح راحت ری یہ سارے کے سارے جو الفاظ ہمارے اردو میں استعمال ہوتے ہیں یہ عربی سے ہی آئے ہوئے ہیں ان کا مطلب یہی یہ ہوتا ہے کسی چیز کا توانائی دینا توانائی کے مفہوم میں استعمال ہوتی ہے روح وہ جو میں نے مثال پیش کی ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ بجلی اور پنکھے کا جو تعلق ہے تو وہ توانائی کا تو معاملہ ہے وہ مثال سے ہی دیتے ہیں لیکن اس کی کوئی دلیل قرآن میں نہیں ملتی ہے ہمیں روایات کے اندر تو بہت کچھ مل جائے گا آپ کو کہ روحوں کو چڑھایا جاتا ہے فرشتے لے کے جا رہے ہوتے ہیں اور ایک کاغذ میں لپیٹ کے اچھی روحوں کو اوپر چڑھایا جاتا ہے یہ سب مسلم کے اندر ایسی روایت موجود ہیں اگر آپ روح کی حقیقت کو سمجھنا چاہیں کہتے ہیں یہ لوگ کہ روح نکل جاتی ہے تو انسان کا خاتمہ ہو جاتا ہے کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو پیرالائز ہو جاتے ہیں کسی کا ہاتھ پیرائز ہو گیا کام نہیں کر رہا کسی کا جسم نچلا حصہ پیرلائز ہو گیا ہے کسی کا مکمل جسم پیرلائز ہوا ہوا ہے تو کیا ان کے ہاتھ سے روح نکل چکی ہے جو ان کا حصہ پیرائز ہو گیا ہے کیونکہ روح کی تو ہمیں یہ مثال پیش کی جاتی ہے کہ روح جسم میں ہوتی ہے تو تو طاقت ہوتی ہے روح نکل جاتی ہے تو وہ ایسا پنکھا ہے جو بغیر بجلی کا ہے تو جس کے ہاتھ پیلائز ہو چکا ہے اس کے ہاتھ نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے تو کیا اس کا ہاتھ سے روح نکل چکی ہے اور باقی جسم کے اندر موجود ہے کسی کے جسم پورا کا پورا پیرائز ہو گیا لیکن وہ زندہ ہے تو کیا اس کے پورے جسم سے روح نکل کے صرف اور صرف اس کی آنکھوں اور سینسس کے اوپر رہ چکی ہے باقی سینسس کے مفروض ہو چکے ہیں اگر روح کی یہی حقیقت ہے تو حقیقت کی روشنی میں سمجھا جائے گا تو بات واضح ہو جائے گی کہ روح کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے نہ تو حقیقت کے مطابق روح ثابت ہو سکتی ہے اور نہ ہی قرآن کی روشنی میں یہ والا نظریہ ثابت ہو سکتا ہے جو ہمارے یہاں روح کے بارے میں پیش کیا جاتا ہے قرآن نے تو خود فرمایا ہے و قضا علی کا اوہینہ للی روحن بن امرینا ایسے ہی ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے اَوْحَيْنَا ہم نے وحی کی ہے اِلَيْكَ آپ کی طرف روحن یعنی قرآن اللہ کے کلام کو کلمات اللہ کو روح قرار دیتا ہے اور یہی بات قرآن نے ایک جگہ پہلے بھی بیان کی ہے سمواحو ون فقط تو من روح پھر میں نے اس کو برابر کر دیا بالکل بیلنس کر دیا انسانت کی تخلیق کے بعد ون فِيهِ مِنْ رُوحِ من اور اس میں اپنی روح میں سے روح کو پھونک دیا بالکل یہی لفظی ترجمہ ہے نتیجہ کیا ہوا وَجَعَلَ لَكُمُ لغم اسما ولب سماعت مقرر فرما دی اس نے تمہارے لیے ابصار بصارت مقرر فرما دی افعدہ یعنی کہ مائنڈ اور قلب جس کو انگلش میں مائنڈ کہتے ہیں اردو میں قلب اور افعدہ کہا جاتا ہے وہ اس نے تمہارے لیے مقرر فرما دیا یعنی ان مناسب سے اللہ نے نواز دیا یہ اس آیت کا جو منشا ہے وہ یہ ہے جس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ روح کی حقیقت کیا ہے کہ روح اللہ کا کلام ہے جس سے انسان کے اندر زندگی پیدا ہو جاتی ہے جو ہمارے زندگی کا نظریہ موجود ہے وہ قرآن نے اللہ کے کلام کے لیے استعمال کیا روحان بن امرین ورنہ پھر بات یہ آتی کہ جس کا ہاتھ پیلائز ہو گیا ہے تو کیا اس کے ہاتھ سے روح نکل چکی ہے یہ میں نے اس دن بیان کیا تھا نا کہ ہاتھ سے روح نکل چکی ہے کسی کا پورا جسم ہی پیلائز ہوا ہوا ہے صرف اس کی آنکھیں اور منہ چل رہا ہے خالی تو کیا اس کا جسم اور روح سے خالی ہو چکا ہے کیا ہم اس کو مردہ شمار کریں گے یا روح ایسے نکلتی ہے کہ ایک جگہ سے روح نکل گئی اور دوسری جگہ روح موجود ہے جیسے کہ وہ روایت کے اندر بھی آیا ہوا ہے کہ روح کیسے نکلتی ہے پورا ہم نے اس کا سمجھ لیا تھا کہ روح نکلنے کا نظریہ روایات کے اندر کیا ہے اور حقیقت میں کیا ہے